امام زهبیان امت سیر عالم نبلا حسندر سلمہ بن شبیب رحمت اللہ علیہ سنکاول کہ تیمو فرمو کان خالد بن معدان یصبیہ فی اليوم 40 الف تسبیحت کہ خالد بن معدان حسا اس دوہس سجہ ساس لٹ تسبیح کران بیان فلما ما ماتا پس یم ساتم گزرے فوزع علی سریره تم پس یتھی تم چار پائی پیٹھ ترائیخ لیو غسل گسل دن خطر فرما جعل بی اسبوئیه کذا تمو حسا تھائی پنی انگجی ات پر ات پر نسان تسبیح مز اخ انسان چھو تھاوان یحرکها اور تمو اس حرکت دیوا فرما یعنی بالتسبیح یعنی تمو اس زنت تسبیح پرا گو آج تران چھو اس فکر تسبیح اس فضیلت ذکر اللہ اس فضیلت اللہ تعالیٰ سن ذکر چھ کران اللہ تعالیٰ سن یاد چھ کران اللہ تعالیٰ چھ تہن ذکر کران اور اللہ تعالیٰ چھ تمن یاد کران